जिन्नात को ताबे करने का एक ज़बरदस्त चिल्ला लेकर हाजिर खिदमत हो। इस चिल्ले के ज़रिए आप हर किस्म के जिन्नात को ताबे कर सकते हैं और सबसे मुजर्रब और आज़मूदा ये चिल्ला है। इस अमल की ख़ास बात ये है कि इस अमल को हर आम और हर ख़ास शख्स इसको बाखूबी कर सकता है। इसकी इजाज़त आम है, लेकिन शर्त ये है कि आपने इसका चिल्ला इस नीयत से करना है कि हमने जायज़ काम के लिए इसको काम में लाना है। नाजायज़ काम की सूरत में नफ़ा भी आपका होगा और नुकसान भी आपका होगा, लेकिन याद रखिए नाजायज़ करने की सूरत में नुकसान ही नुकसान होता है, उसमें नफ़े का कोई इम्कान नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम एक हकीकत है चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे, खुश और खुरम होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम तो खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। तमाम दोस्तों की फरमाइश पर जिन्नात को ताबे करने का एक मुजर्रब और आज़मूदा चिल्ला लेकर हाजिर खिदमत हूँ। इस चिल्ले को करने के लिए आपको सिर्फ 4 और 5 शराइत पर अमल करना होगा। अगर आप इन 4 और 5 शराइत पर अमल कर लेते हैं तो जिन्नात आपके ताबे हैं। जिन्नात सारी ज़िंदगी आपकी ग़ुलामी करेंगे। जिन्नात सारी ज़िंदगी आपकी खिदमत के अंदर गुजार कर देंगे, क्योंकि ये अमल सिर्फ नेक जिन्नात का है। इसमें किसी किस्म के शरीर या खबीस जिन्नात शामिल नहीं हैं। जितने भी जिन्नात आपके ताबे होंगे वो सारे के सारे नेक और मुसलमान होंगे। शर्त क्या है? सबसे पहली शर्त ये है कि आपने सारी ज़िंदगी इन शराइत पर अमल करना है। जब आपका दिल मुतमिन हो जाए कि मैं इन शराइत पर अमल कर सकता हूँ, तो फिर आपको इजाज़त आम है, आप चिल्ला काटें और मखलूक के खुदा की सारी ज़िंदगी खिदमत करें। पहली शर्त ये है कि आपने सारी ज़िंदगी फार्मी मुर्गी नहीं खानी। न आपने फार्मी मुर्गी खानी है, न आपने सारी ज़िंदगी फार्मी मुर्गी का अंडा खाना है। नंबर 3, कच्चा प्याज ये आपने हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि आजकल सलाद के अंदर कच्चा प्याज इस्तेमाल होता है। आपने इस्तेमाल नहीं करना, पका के इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 4, थूम है जिसको हम लहसुन कहते हैं, इसका भी आपने कच्चा इस्तेमाल नहीं करना। और नंबर 5, कच्ची मूली। अलगर्द हर वो सब्ज़ी, हर वो चीज़ कि जिसके कच्चा इस्तेमाल करने से मुंह में बदबू पैदा होती है, हरगिज़ आपने उनको इस्तेमाल नहीं करना। हालांकि ये तमाम की तमाम चीज़ें हलाल हैं, पाकीज़ा हैं, लेकिन इनको पका के इस्तेमाल कर सकते हैं। अंडा और मुर्गी फार्मी आपने ना तो कच्चा खाना है, ना आपने पका के खाना है। अगर इन 5 शराइत पर आप अमल कर सकते हैं तो फिर आपको इस अमल की इजाज़त आम है। इसका वक्त क्या है? आपने इस अमल को कब करना है और किस चीज़ पर करना है, ये 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं। नंबर 1, इसका जो वक्त है नमाज मगरिब के बाद से लेकर नमाज इशा तक का जो दरमियानी वक्त है, इस वक्त के अंदर तन्हाई में, अलहदा कमरे में, इंतहाई ज़्यादा खुफिया सीगा राज के अंदर आपने ये अमल करना है, तो इंशाअल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी। वो शर्त क्या है जिस पर आपने अमल करना है? याद रखिए ये शर्त है। ये जो आमिलीन हजरात हैं इसको बाखूबी जानते हैं, इसका नाम इत्र खमसा है। वो 5 इत्र इसके अंदर मौजूद हैं। ये 1 तोला आपको चाहिए। जिसको आप आम तौर पर किसी भी दुकान पर जाएं, उसे कहें कि मुझे मजमुआ दे दें, इत्र मजमुआ,
جس کو بھی کہیں گے وہ آپ کو یہ بنا کر دے گا. ایک ہی شیشی کے اندر، ایک ہی تولے کے اندر وہ آپ کو 5 قسم کے جو خوشبو ہیں، جو عطر ہیں، وہ بنا کر آپ کے حوالے کرے گا. آپ نے اسی پر عمل کرنا ہے. عمل کیا ہے؟ عمل بتانے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بآسانی ملتی رہے. عمل کیا ہے؟ عمل یہ ہے کہ روزانہ آپ نے اس شیشی کو، جس کا نام عطر خمسہ ہے یا دوسرا نام اس کا عطر مجموعہ ہے، دونوں ایک ہی چیزیں ہیں، جس سے آپ کہیں گے آپ کو وہ دے دے گا، آپ اپنے پاس رکھیں. اس کو کھول کر اس پر آپ نے سورۃ صافات کی آیت نمبر 158 کا ایک حصہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ. بس اسی جملے کو آپ نے اول اور آخر 11 بار درود ابراہیمی کے ساتھ 313 بار پڑھ کے آپ نے اس پر دم کرنا ہے. 41 دن تک اس عمل کو آپ نے جاری رکھنا ہے. وقت کی پابندی کریں. نماز مغرب کے ہوتے ہی آپ یہ عمل شروع کریں. عشاء سے پہلے یہ عمل ختم ہو جائے. اور اس عطر کو آپ نے محفوظ رکھنا ہے. یہ ساری زندگی آپ کو کام دے گا. ہر قسم کے جنات اس کے تابع ہیں. جتنے نیک صالح اللہ والے ہیں، برگزیدہ بندے ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہیں، جس طرح انسانوں کے اندر اللہ رب کریم کے محبوب بندے ہیں، اسی طرح جنات کے اندر بھی اللہ رب کریم کے محبوب بندے ہیں، وہ آپ کے تابع ہو جائیں گے. اب اس کا جو کرشمہ ہے یہ کیسے ہوگا، اس کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے؟ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ کوئی مریض آپ کے پاس آتا ہے، خبیث سے خبیث جنات ہیں، شریر سے شریر جنات ہیں، کوئی بھی جنات ہیں جو حاضر نہیں ہوتے، کلام نہیں کرتے، اس کے جسم سے نکلنے کا نام تک نہیں لیتے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کو کھولنا ہے. یہ دیکھیں، کھولنے کے بعد اس کے جسم کے ساتھ آپ نے صرف لگانا ہے 1 قطرے سے کم. آپ نے اس کے جسم کے ساتھ یہ خوشبو لگانی ہے. بس 1 منٹ کے اندر جنات کی حاضری ہو جائے گی. آپ کو کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس آیت کا بار بار آپ کو ورد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جنات فی الفور حاضر ہوں گے، اور جو جنات حاضر ہوں گے ان سے کلام وہ جنات کریں گے جو آپ کے تابع ہیں، جو آپ کی خدمت کے اندر موجود ہیں، جو آپ کی غلامی اور پیروی کے اندر موجود ہیں. وہ ان سے کلام کریں گے، اس کا حل بھی بتائیں گے اور مریض کا علاج بھی کریں گے. 41 دن تک آپ نے روزانہ اس پر عمل کریں. عمل کرنے کے بعد اس عطر مجموعہ کو اپنے پاس محفوظ رکھیں اور ساری زندگی مخلوق خدا کی خدمت کریں. آخر کے اندر ایک بات یاد رکھیں ہمیشہ کے لیے، یہ جو عمل میں نے بتایا ہے وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ، 313 بار تو آپ نے پڑھنا ہے 41 دن. جب آپ اس کے عامل بن جائیں گے، یہ شیشی آپ کے پاس محفوظ ہو جائے گی. جب بھی اس کے اندر یہ شیشی کا جو عطر ہے کم ہوگا، اس کے اندر اور ڈالتے جائیں. دوبارہ عمل کرنے کی ساری زندگی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن اس عمل کی تاثیر کو، اس عمل کی پاور کو، اس عمل کے وظیفے کو برقرار رکھنے کے لیے آپ نے روزانہ 71 مرتبہ اول آخر 11 بار درود ابراہیمی کے ساتھ اس کو اپنے پڑھنے کا معمول ضرور رکھنا ہے، تاکہ اس کی جو تاثیر ہے، اس کی جو طاقت ہے وہ برقرار رہے اور آپ کو بار بار عمل کرنے کی ضرورت نہیں پڑے. اس عمل کی اجازت کے لیے میں ضروری سمجھتا ہوں آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں. کمنٹ میں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر ضرور لکھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.